बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान इमदाद हुसैन शहजाद, आपके लिए अपने व्लॉग लंदन टॉक की ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। आज लंदन से एक ब्रेकिंग न्यूज़ है। पाकिस्तानी कश्मीरी निजात लॉर्ड, जो कि साबका लॉर्ड हो चुके हैं, नज़ीर अहमद, जिनका ताल्लुक बरतानिया के इलाके रॉदरम से है, आज उनको शेफील्ड क्राउन कोर्ट ने 5 साल 6 माह की सज़ा सुना दी। और ये सज़ा एक्टिव सज़ा है, एक्टिव सेंटेंस है, जो उनको आज ही से भुगतना होगी और उनको कस्टडी में दे दिया जाएगा, जेल कस्टडी में। ये सज़ा क्यों सुनाई गई है? ये एक जिनसी ज़्यादती का केस है, जो कि कम सिन बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती की गई। उस वक़्त लॉर्ड नज़ीर की अपनी उम्र 16 या 17 साल थी, जबकि जिस लड़की के साथ ज़्यादती की गई वो उनसे बहुत कम उम्र थी, और लड़का जिसके साथ जिनसी ज़्यादती की गई उसकी उम्र उस वक़्त 11 साल थी। तो ये एक केस था जो 40 साल पुराना केस, 1970s का ये केस है, 1970 की दहाई का, जो कि अब सुना गया क्योंकि बरतानिया का कानून ये कहता है, बल्कि दुनिया भर का ये कानून कहता है कि अगर कोई फौजदारी मुकदमा ना सुना जाए तो उस पर कोई टाइम बार नहीं होता, वो कभी भी सुना जा सकता है और इंसाफ मुहैया किया जा सकता है। क्योंकि बरतानवी जो महकमा इंसाफ है उसका ये दावा है कि मज़लूम को इंसाफ उसकी दहलीज पर मुहैया किया जाए। लिहाजा ये आज फैसला सुना दिया गया। चंद रोज़ कबल जब हमने आपको अपने व्लॉग में बताया था कि 4 फरवरी को, यानी आज 4 फरवरी बरोज़ जुम्मा 2022 को, लॉर्ड नज़ीर, जो साबिक लॉर्ड नज़ीर हैं, उनको सज़ा सुनाई जाएगी। तो आज दोपहर को, अब से चंद घंटे पहले, शेफील्ड क्राउन कोर्ट ने ये फैसला सुना दिया और लॉर्ड नज़ीर को 5 साल 6 माह की कैद भुगतना होगी। लेकिन इसके ख़िलाफ़ वो कोर्ट ऑफ अपील में जा सकते हैं और इसके ख़िलाफ़ अपील की जा सकती है। लेकिन यहाँ ये ज़रूरी बताना समझता हूँ कि ये सज़ा आज से शुरू है, एक्टिव सेंटेंस है, ये सस्पेंडेड नहीं है। और आज जब अदालत की कार्रवाई शुरू हुई तो जज ने जो विक्टिम थी, बच्ची जिसका नाम जो नहीं बताया जा सकता कुछ कानूनी वजूहात की बिना पर, वो उसको जो है, वो जो उस वक़्त उसकी जो उम्र थी वो साबिक लॉर्ड नज़ीर अहमद की उम्र से खासी कम थी। और आज वो जब वहाँ अदालत में आई तो उसने कहा कि मैंने ये शर्मनाक बोझ अपने कंधों पर उठा रखा था और इसके साथ साथ अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारी, क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि मुझे इंसाफ मिलेगा। और आज मैं अपना ये बोझ नज़ीर अहमद के कंधों पर, मुल्ज़म नज़ीर अहमद के कंधों पर डाल रही हूँ, जो अब जेल में अपनी सज़ा भुगतेगा। लेकिन यूँ लगता है कि कोई शर्म या हया महसूस नहीं कर रहा। साबका लॉर्ड नज़ीर अहमद भी अदालत में मौजूद थे और उन्होंने भी मुकदमे की कार्रवाई को सुना। बज़ाहिर वो बड़े पुरसकून नज़र आ रहे थे, लेकिन जब अदालत की कार्रवाई ख़त्म हुई तो उन्होंने खामोशी से अपना रुखसत जो उठाया, जिसको हम पंजाबी में, उर्दू में बैग यानी बस्ता कहते हैं, वो अपना बस्ता उठाया और एक दरवाजे से अदालत से बाहर निकल गए। गुमान किया जा रहा है कि अदालत के बाद पुलिस मौजूद होगी जो उनको अपनी कस्टडी में ले लेगी। लेकिन यहाँ पर ऐसा भी होता है कि जब मुल्ज़िम को अदालत सज़ा सुना देती है तो वो खुद ब खुद भी जेल में पेश हो जाता है और अपनी सज़ा के शुरू करने के लिए कानून के साथ मुकम्मल तावन करता है। इससे कबल जब अदालत में उस लड़के की जो दरख्वास्त है या उसकी जो स्टेटमेंट है वो पढ़कर सुनाई गई, तो उसने भी इस बात का इजहार किया कि मेरे साथ नज़ीर अहमद ने उस वक़्त ज़्यादती की जबकि मैं कम सिन था और मुझे अपनी सारी ज़िंदगी इसका शर्मनाक जो है वो बोझ उठाना पड़ा और मुझे मुख्तलिफ़ लोगों की मुख्तलिफ़ किस्म की नज़रों का मुआशरे में सामना करना पड़ा और मैंने एक बड़ी कठिन ज़िंदगी गुजारी। लेकिन आज मैं मुतमईन हूँ कि बरतानवी अदालत ने मुझे इंसाफ मुहैया कर दिया है और आज मैं अपने आप को पुरसकून महसूस कर रहा हूँ। तो नाज़रीन, ये आज की सारी अदालत की कार्रवाई की जो मैंने रुदाद आपके सामने रखी। इस मौके पर जज ने ये कहा
جج نے یہ کہا کہ مسٹر نذیر احمد، تم نے ایک بڑا ہی گنونا جرم کیا ہے، جس کی یہ میں تمہیں کم از کم سزا دے رہا ہوں، اور میں سسپینڈڈ سزا نہیں سمجھتا، کیوں یہ جسٹیفیکیشن نہیں بنتی، میں ایکٹیو سزا سنا رہا ہوں، اور تمہیں اب 5 سال 6 ماہ جیل کی سوراخوں کے پیچھے گزارنا ہوں گے۔ اور پیڈوفائل کے طور پر اب نذیر احمد، جو کہ برطانیہ کی لیبر پارٹی کے سابقہ پیر ہیں، یعنی لارڈ ہیں، ان کو یہ اب جو ہے 5 سال اور 6 ماہ جیل کی سوراخوں کے پیچھے گزارنا پڑیں گے۔ یہ آج مقدمہ جو ہے وہ اس کا فیصلہ سنا دیا گیا، جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ برطانیہ کی عدالتیں آزاد ہیں، برطانیہ میں قانون آزاد ہے، اور جب بھی کوئی ایسا مقدمہ، چاہے اس کا وقت کتنا بھی نہ گزر چکا ہو، اگر انصاف کے لیے کوئی دروازہ کھٹکھٹائے تو اس کو انصاف مہیا کیا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ دیکھیں کہ یہاں پر یہ بڑی قابل ذکر بات ہے کہ سابقہ لارڈ نذیر احمد کا تعلق پاکستانی کمیونٹی سے ہے، کشمیری کمیونٹی سے ہے، لیکن کوئی بھی وکٹری کا نشان نہیں انہوں نے بنایا۔ عدالت میں جب ان کو سزا سنائی گئی پرسکون تھے، لیکن شاید وہ شرم محسوس کر رہے تھے، اور وہ خاموشی سے عدالت کے ایک دروازے سے باہر چلے گئے۔ لیکن پاکستان میں ہوتے تو ان کے حامی عدالت کے باہر موجود ہوتے، ان کے حق میں وکٹری کا نشان بناتے، فتح کا نشان بناتے، جیسا کہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ مسلم لیگ نون کے دانیال عزیز، جو آج تک یہ شرمندگی محسوس نہیں کرتے کہ وہ کون سی تنظیم سازی کے لیے کہاں پر گئے تھے اور کیا کر رہے تھے۔ اسی طرح اور بھی جو پاکستان کے بیمار شریف ہیں، جو مفرور ہیں پاکستان کی عدالتوں سے، وہ بھی پاکستان سے جب عدالت سے باہر آتے تھے تو ان کے حامی وکٹری کا نشان بناتے تھے، اور یہاں پر ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ہاں، یہ ضرور میں جو ہے وہ گمان کر سکتا ہوں کہ اگر سابقہ لارڈ نذیر احمد پاکستان موجود ہوتے تو کوئی نہ کوئی بہانہ لگا دیتے سزا سے بچنے کے لیے، اور یا پھر بیرون ملک علاج کے لیے چلے جاتے، یا پھر اس طرح کا کوئی ایسا عذر پیش کرتے کہ جس سے کہا جا سکتا کہ جیسا کہ جسٹس فائز عیسیٰ نے جو ہے، قاضی فائز عیسیٰ نے ایک کیس میں میاں بیمار شریف کو ریلیف دیتے ہوئے وہ کیس ڈسمس کر دیا کہ اس پر اب جو ہے وہ قانون کا اطلاق نہیں ہو سکتا کیونکہ وقت گزر گیا ہے۔ یہاں آپ دیکھیں برطانیہ کی عدالتوں میں انصاف کس طرح مہیا کیا جاتا ہے کہ نہ تو کوئی وقت گزرنے کا عذر پیش کیا جا سکا، نہ ہی ملزم جو ہے سزا سننے کے بعد اپنے حامیوں کے ہمراہ ان کے کندھوں پر بیٹھ کر جیل گیا اور وکٹری کے نشان بناتا رہا۔ اگر یہ ایسا کرتا تو مزید قانون کی زد میں آتا، اور قانون اس کو مزید سزا دیتا کہ جب عدالت نے اس کو ملزم قرار دے دیا ہے، عدالت نے جب اس کو سزا دے دی ہے، تو کس نے اس کو یہ حق دیا ہے کہ وہ اپنی سزا کے جشن منائے، ڈھول بجائے، وکٹری کے نشان بنائے اور جیل کی طرف روانہ ہو۔ لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، خاموشی کے ساتھ، بالکل خاموشی کے ساتھ، خوبصورت سا ایک جو ہے وہ سوٹ پہنے ہوئے تھے، ٹائی لگائے ہوئے تھے لارڈ نذیر احمد، سابقہ لارڈ نذیر احمد، معاف کیجیے گا، سابقہ لارڈ نذیر احمد ٹائی لگائے ہوئے تھے، سوٹ پہنے ہوئے تھے، ایک بیگ رکسیک جو ہے وہ اپنے کندھوں پر رکھا ہوا تھا۔ یوں لگتا ہے کہ جیل میں جو ضروری اشیاء ہیں وہ گھر سے ساتھ لے کر آئے تھے، چپ چاپ کمرے سے نکل گئے، اور وہاں سے گمان ظاہر کیا جا رہا ہے یا تو اپنے آپ کو وہیں پر عدالت کے باہر پولیس کے حوالے کر دیا ہوگا، یا پھر آج رات سورج غروب ہونے سے پہلے وہ وہاں پر جیل میں پیش ہوں گے، اور جیل کے جو حکام ہیں ان کو سزا پوری کرنے کے لیے وہاں وصول کریں گے، اور پھر وہ اپنی سزا کاٹنی شروع کر دیں گے۔ لیکن یہاں پر یہ بھی آپ کو بتاتا چلا جاؤں کہ برطانیہ کی جیلوں میں پیڈوفائلز کے ساتھ بہت جو ہے وہ ان کو برا محسوس کیا جاتا ہے۔ وہاں پر موجود جو پہلے سے ملزمان ہوتے ہیں، وہ اس قسم کے ملزم کو جیسے ہی وہ جیل میں آتا ہے، وہ بہت اچھے طریقے سے ذرا اس کا استقبال کرتے ہیں، کیونکہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ اگر کسی بچی کے ساتھ کسی نے جنسی زیادتی کی ہے، وہ معاشرے کا گندہ ترین شخص ہے اور وہ غلاظت کر کے آیا ہے، لہٰذا اس کو اسی طرح سے اس کو جیل میں جو ہے خوش آمدید کہا جاتا ہے۔ ناظرین، یہ آج میں نے آپ کو اپنے ویلاگ میں وہ حقائق بتائے جو ابھی تک پاکستان کا کوئی ٹی وی چینل نہیں بتا رہا، کوئی یوٹیوب ولاگر جو ہے اس پر بات نہیں کر رہا، لیکن سابقہ لارڈ نذیر احمد جو پاکستانی کشمیری نژاد ہیں اور جن کا تعلق برطانیہ کے علاقے رادرم سے ہے، جہاں پاکستانیوں کی بہت بڑی
تعداد جو ہے وہ مقیم ہے، اور اسی کے قریب ہی شیفیلڈ کراؤن کورٹ، وہاں بھی شیفیلڈ میں پاکستانی بہت زیادہ تعداد میں رہتے ہیں، وہاں سے ان کو سزا سنا دی گئی ہے، اور وہ 5 سال 6 ماہ جو ہے وہ جیل میں کاٹیں گے۔ آج کی اس بریکنگ نیوز کے ساتھ پاکستان کا نعرہ لگاتا ہوں ہمیشہ، لیکن آج برطانیہ کا بھی نعرہ لگاؤں گا، انصاف کا بھی نعرہ لگاؤں گا۔ برطانیہ زندہ باد، انصاف پائندہ باد، اور پاکستان زندہ باد۔